پاکستان تحریک انصاف نے نوشہرہ کے حلقے پی کے 65 کے متوسط گھرانے کے خاتون کو خصوصی نشست پر ایم پی اے منتخب کرا کر حقیقی تبدیلی کا ثبوت پیش کیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی نومنتخب رکن صوبائی اسمبلی سومی پلک نیاز نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ پہلے میں نے بحیثیتی ڈسٹرکٹ ممبر اپنے علاقے کی عوام کی خدمت کی ہے اور اب میرے پسماندہ حلقے سے مجھ جیسی متوسط طبقے کی خاتون کو رکن صوبائی اسمبلی بنانا تحریک انصاف کے عمران خان حقیقی تبدیلی لانے کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ میری خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے۔ ان غریب بے آسرا عورتوں کے مسائل کے حل کے لیے مجھے جو ذمہ داری سونپی گئی ہے اس کو پورا کروں گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ فیمیل کے مسائل بہت زیادہ ہے اور ان کو ہر جگہ پر اگنور کیا جاتا ہے، تو اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے یہ قدم اٹھایا۔ پہلے میں ڈسٹرکٹ ممبر تھی، اب ریزرو سیٹ پہ آئی ہوں، لیکن انشاءاللہ وہ کر کے دکھاؤں گی۔ نے کبھی یہ خواب دیکھا نہیں تھا، نہ میں نے سمجھا تھا کہ میں اتنی پسماندہ علاقے سے اتنی بڑی سیٹ مجھے ملے گی عوام کی خدمت کے لیے، اپنے بہنوں کی خدمت کے لیے، ان کی باتوں کو اسمبلی تک لے جانے کے لیے مجھے موقع ملے گا۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ ہمارے پسماندہ علاقے سے سومی پلک نیاز رکن صوبائی اسمبلی منتخب ہونا ہمارے علاقے کے لیے فخر کی بات ہے۔ ہمیں بہت خوشی ہوئی ہے، ہمارے علاقے میں ادھر نزدیک کوئی ایسے آئی نہیں ہے، یہ تو پہلے ڈسٹرکٹ ممبر تھی، ان سے لوگ بہت زیادہ خوش تھے۔ تبدیلی کا نعرہ جو لگایا تھا وہ اس کو عملی جانور پہنایا گیا۔ ایک متوسط طبقے سے جو ہے نا آپ نے دیکھا ہے کہ سومی فلک نیاز جو ہے نا اس کو اٹھا کر ایم پی اے کی سیٹ پہ، سب سے پہلے تو میں اس کو جو ہے نا مبارکباد پیش کر رہا ہوں۔ سومی پلک نیاز جیسی متوسط گرانے والی خاتون کی رکن صوبائی اسمبلی منتخب ہونا تحریک انصاف کی تبدیلی کی جانب پہلا قدم ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد رسد، جی نیوز، نوشہرہ۔